اللہ صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. شاہوں سے ملا ہے نہ تونگر سے ملا ہے, اللہ کا عرفان تیرے در سے ملا ہے. اور ہر ایک کو اپنے اپنے مقدر کا ملا ہے. ارے مجھ کو تو مقدر بھی خواجہ تیرے در سے ملا ہے. مل کر کہیے سبحان اللہ, دونوں ہاتھ کو بلند کر کے کہنا ہے, آئے میرے روپے رب رب کر دیے. کس کس کی کرتی ہے؟ سارے معصومی تشریف فرما ہے, نقشبندی قادری چشتیوں کا ایک اجتماع ہے, تو بڑی محبت کے ساتھ کہنا ہے. اور الحمدللہ حضور قبلہ پیر سیف الرحمان سیفی صاحب دامت برکات ملکوسیہ ارچی شریف سے آپ کی نمائندگی کرتے ہوئے آپ کے خلیفہ مجاد تشریف لا رہے ہیں. بڑی محبت کے ساتھ ان کو آج کی بزم پاک میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ اوپر تشریف لے میرے مہربانی ہوگی. بڑی محبت کے ساتھ ایک بار دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہنا ہے, آئے میرے روپے رب رب کر دیے, دل کر دائے اللہ دل کر دائے اللہ. ایسے نہیں آواز نہیں آ رہی جس کا دل کر رہا ہے وہ دل کر دائے اللہ. بڑا اجتماع ہے, بڑا اجتماع ہے لیکن آپ بول نہیں رہے. وہ دل کر دائے اللہ اللہ ہو دل کر دائے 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 اللہ ہو. جس دن دا میں لوکوں پڑیا ہے, جس دن دا میں لوکوں میں جس دن دا میں لوگ پڑیا ہے, ایک مست فقیر دا پلہ ہو دل کر دائے اللہ ہو دل کر دائے اللہ ہو دل کر دائے اللہ ہو دل کر دائے ہو دل کر دائے اللہ ہو. جس دن دا میں لوگ کو پڑیا ہے, جس دن دا میں لوگ پڑیا ہے, موہری والے دا اللہ ہو دل کر دا اللہ اللہ ہو دل کر دا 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 اللہ ہو. مینوں رنگ فکر دا چڑھیا ہے, مینوں رنگ فکر دا چڑھیا ہے, مینوں رنگ چشتی چڑھیا ہے, انکن رنگ چڑھے تو نہ چا کے او مینوں رنگ فکر دا چڑھیا ہے, مینوں رنگ چشتی چڑھیا ہے, مینوں رنگ مسومی میرے نیک دا بیڑا اے ہر کم ہو گیا سم اللہ ہو دل کر دائے اللہ ہو دل کر دائے اللہ ہو دل کر دائے.